الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا ونورنا ونور أولنا ونور آخرنا ومولانا ومن جانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم والفرقان العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان صدق الله مولانا العلي العظيم بلغنا رسوله النبي الحبيب الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وبارك وسلم تسليما بندے پروردگارم امت احمد نبی صلی اللہ علیہ وسلم دوست دار چار یارم تاب اولاد علی مذہب حنفی دارم ملت حضرت خلیل زیر سایہ غوث اعظم خاک پائے ہر ولی اے بلبلان غنچے گلزار احمدی صلو علی محمد و آل محمدی صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ مجھا محترم دوستو پیارا بھائر و بزرگو اما جے ساموں اللہ جے کلام کریم جے آئے سوری جے تلاوت دی من گنہگار کے سعادت حاصل کیا ان میں اللہ تعالی بارہن مہینن ما ایک پیارے اے مقدس شاندار مہینے رمضان مبارک جو ذکر فرمایا ہوا اللہ تعالیٰ فرمایا کہ رمضان شریف جو مہینو او مہینو آ جہ میں قرآن کریم لاتھو گیا مانن جے ہدایت جیلا حق کئی ناحق میں فرق کرن جیلا رمضان شریف جو مہینو نہایت شاندار مہینو آ ان جے کرے شاندار مہینو آ جو ان میں قرآن کریم جو نزول تھیو آ نمبر بیو ان شاندار ہجن جی بی حیثیت یہا واہے جو ان میں اللہ جل جلالہ امن والہ پانچ بانن تے روزن جہڑی اہم نہایت پیاری عبادت فرض کیا رمضان شریف جو کترو شان قرآن پاک کے لفظن میں تو صرف یہ آیا تو انزل فیہ القرآن ان میں قرآن پاک لاتھو دیا قرآن کریم جو ہی مقام جو جہیں رات میں لہے وہ رات بھی شان واری جہیں شہر میں لہے وہ شہر بھی شان وارو جہیں ملائک جی ہتھاں چے او ملائک و شانوارو جہیں محبوب نبی تے لہے او محبوب نبی و سبھنی کھا شانوارو اللہ جل جلالہ امن والہ جابانہ رمضان شریف جی متعلق
مجھے سنے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے شاہ فرمایا ہوا وری دروش شریف پر ہتما عرض کیا بلند آواز سے دروش شریف پر یہ ریکارڈنگ حافظ مشتاق سیوانی جی طرف کا اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آلہ و اصحابہ و اہل بیتہ و بارک و سلم تسلیما پیارے حبیب کریم علیہ السلام جو صحابی حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے راویا سونے حبیب کریم جی ذات برکات کا بدھم نبی سے فرمائیں تھا پیا رمضان جو مہینو جدہ این دعا سبحان اللہ سبحان اللہ لفظ مجھے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہا ہن اذا دخل رمضان فتحت ابواب الجنت و غلقت ابواب جہنم جد رمضان جو مہینو این دعا جنت یا دروازہ کھولیا ویندا ہن جہنم جا دروازہ بند کیا ویندا ہن کہیں بھی جا جو کہیں بھی کوٹ جو کہیں بھی کمرے جو جن دروازو ہی بند ہوندو تکیر اندر ونی نہ سکندو اللہ تعالی رمضان شریف جی صدقی ایڈی مہربانی تو کرے جو جہنم جا دروازہ ہی بند کرا چھڑے نہ کھلیل ہوندا نہ بانا جہنم ویندا سائن کے چاندہ فرمائن وسلسلت الشیاطین شیطان کے زنجیر وجھی بدھو ویندو بانا بہانا ٹھائیندا یار روزہ رکھا پر ادا شیطان مکے خراب کیو اللہ تعالیٰ فرمایا تا جو ایو بہانو ختم تو کیا شیطان بدھائے تو چھڑیا بی حدیث میں آیو سلسلت الشیاطین و مردت الجن سرکش جن جے کے ہن وہی بھی اللہ تعالیٰ بدھائے چھڑیندو آ تو متا مجھے بانن کے مجھے عبادت کا روکین عبادت کا غافل کن عبادت کا پرے کن نتیجو چانک تو جے کو مانو شیطان جے بدھجن کھا پوئے شیطان بدھا پیا ہن پوئے بھی روزانہ تو رکھے تا نتیجو ہو تو نکرے انہوں نے پہنجے اندر جی خباستا پہنجی خرابیا پہنجی بے کرداریا پہنجی بے کاریا انہوں جو بدو دشمن جو کو شیطان کا نہایت اہم دشمن نفسا انہوں نفس کے ہی موقع دائی پہنجے لا نعوذ باللہ من ذالک اللہ جو عذاب سزا ویہائیں دوا مدینہ جے سائیں جا پیارا الفاظ کہہ رہا ہن تو شیطان بدجی ویا جنت جا دروازہ کھلی ویا جہنم جا دروازہ بند تھی ویا بی روایت میں آیو تو اللہ تعالیٰ پنجے رحمت جا دروازہ کھولے چھڈیندو سبحان اللہ بی روایت میں چھا آیو ان جو راوی کیرا حضرت سہل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ سائیں تو فرمائے تو مجھا سونا نبی فرمائیں تھا تو جنت جا اٹھ دروازہ ہن ہکرے دروازہ نالو آ ریان ریان نکت اللہ ری خان مانا دھرو کرائیں در انہیں کھا جے کو بندر ویو انہیں جلا دھرو ہی دھرو ہوندا نہ گرمی ہوندی نہ سردی ہوندی نہ انیا ہوندی نہ بکھ ہوندی نہ تکلیف ہوندی اللہ تعالیٰ جی بے پایان نعمت ان جو مرکز ہوندو مجھے سہنے حبیب کریم جا امتی یو ایڈو اہم مہینو ساٹ اچے ایڈی پیاری عبادت اساں کے ملے جو ڈیہ جو بھی اللہ تعالیٰ جی بات ہوجے رات جو بھی اللہ تعالیٰ جی بات ہوجے بسی بےکار بنی وی رہوں تو اسی اللہ تعالیٰ جے بارگاہ میں کہڑو جواب ڈینداسی سوال ہی تو رمضان شریف میں اہم عبادت کے روزہ ہن وہ کدیں فرض تھیا کیں فرض تھیا درود مجھے سائیں تے ملی پڑھو جی ماں پڑھایا تو ماں اور تمہاں کے عرض کیا سبھی پڑھو صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ علامہ نبھانی محمد یوسف نبھانی رحمت اللہ علیہ انوار محمدیہ میں آندو آ رمضان شریف جا روزہ بے سن ہجری میں فرض تھا مدینے وارو سائیں جن مکی پاک میں ہجرت کرے مدینے میں آیا سبحان اللہ تاجا تو سبحان اللہ سائیں وڈا مہربان وڈا کریم وڈا رحیم ہیں جتی آیا اتے رنگ لائیں دا آیا ایک اللہ جی بانے چھاچے ہوا کہ تو اللہ اللہ عظمت جودو نوال مصطفیٰ محبوب جی سخا بھی نہاریو نوازشوں بھی نہاریو جہتے مہربانی کن تہجا بیرا پار کرے چھڈین اللہ اللہ عظمت جودو نوال مصطفیٰ میری ایک ایک سانس ہے محوے جمال مصطفیٰ
یہ اللہ جا بانا جن کے نبی سے دیدار تھی دان حبیب جی زیارت شرف حاصل تھی دعا وہ بھی یہ فیصلہ بدھائی دان تو میری ایک ایک سانس ہے محو جمال مصطفی اگتی چا بیان فرمائیں چاند سورج کی حقیقت کیا کہوں روشن تو ہیں دن اویسے مصطفی ہے شب بلال مصطفی کیری پیاری گال تو کرے دن اویسے مصطفی ہے یعنی جو اویس کرنی محبوب کریم جو عاشق ہو دیہ یہ محبوب جے جمال تے مست دیہ میں کیری روشنی ہوندی آ کیری چمک ہوندی آ کیری تجلی ہوندی آ پوری دنیا جو نظام دیہ جو ہلندو آ پر اللہ جے محبوب عاشق فرمائے تو دیہ میں یہ کیری کیفیت آ دیہ مجھے مصطفیٰ جے گیا یہ مستان ہوئے پریشان آ حبیب جے جمال جے لا جے حضرت اویس کرنی غائب آنا مست لگو پہ ہو چاند سورج کی حقیقت کیا کہوں روشن تو ہے دن اویسے مصطفیٰ ہے شب بلال مصطفیٰ رات وری این عاشقا حضرت بلال حبیبت عاشق ہو اڑے محبوب جی ذات جن مکے کے چڑے مدینے میں ہجرت کرے آیا ہکڑو سال گزریو آ بیو سال آیا آ بیو سن ہجری آ ان بے سن ہجری میں مجھے دل بر حبیب کریم علیہ الصلوۃ والسلام ذات برکات امت تے اللہ تعالی روزہ فرض فرمایا رمضان پاک جی برکت بیان تھی نبی سے کیترا رمضان روزہ رکھیا علامہ نبھا لکھے تو پیو تو محبوبن کریم نے نو رمضان روزہ رکھیا گھنا رمضان دا نو رمضان روزہ رکھیاں اے حبیب کریم دی ذات برکات پیارو صحابی فرمائے تو رمضان مہینے میں جبریل ایندو ہو اے محبوب کریم سان گڈ وہی قرآن جو دور کندو ہو جتائیں حافظ سگورا 11 مہینہ قرآن پاک گھٹ دسندا ہو جن تراوی جو دبا ایندو آ وہ بجنا گجی چار جنا گجی وی بدھندا ہوں یار متا کو مولی پٹھاں بیہ متا کو حافظ بیہ دے گھمرو تے جماعت عقیدہ رہی پوے جے بھیرا دین قرآن پاک دا حافظ یہ مدینے آرے سائیں دے دربار میں جبریل ایندو ہو کان یدار سہل قرآن حبیب کریم سا گد وی قرآن پاک جو دور کندو ہو بدھندا ہا بدھائیندا ہا ایدو ہی پیارو مہینو جو مجھا سونا نبی فرمائیں تھا پیا تے ان رمضان جی مقدس مہینے میں جے کنا کو مانو نفل پڑھے تو ان کے فرض جو ثواب ہکڑو فرض پڑھے ان کے 70 فرضن جو ثواب سونا نبی فرمائیں تھا پیا رمضان ایڈو پیارو مہینو آ جن شعبان جی آخری تاریخ تھی آ مسلمان ایمان وارا رمضان مہینے جی انتظار میں او لڑے نہاریندا چند بھرو ہے یا نہ جے کے چند نظر آیو چند دسی خوش تھیندو آ مجا دل بر فرمائیں تھا پیا ان خوش تھن جی صدقے دل میں چند مجا مولا بنا احسان کی بڑی مہربانی کئی ایڈو شاندار مہینو ملائی زندگی میں خوش تھیندو آ روزے جی نیت کندو آ تو مولا ہانے ماں روزہ رکھندس محبوب فرمائیں تھا پیا ان خوش تھن سائی اللہ تعالی ان تے جہنم جی باہ حرام کرے چھڑیندو آ نمازی نماز میں آہی الحمدللہ درجو آ زکات وارو زکات دے پیو ان والا درجو آ حج وارو حج کرے پیو ان والا درجو آ پر جے کر حج وارو زکات وارو روز نماز وارو یا نتھو کرے تگا گال کانے کا مگر روزو ایڑی پیاری عبادت آ جو ستو پیو آ کھائی نہ رو بھنی روزو نہ ستو پیو آ ہلے پیو سفر پیو کرے ویٹھو آ کیسا کچہری پیو کرے ہن جو پساہ پساہ جے کو آ سو اللہ جی عبادت میں شمار تھیندو آ اترے قدر مجھا سائیں فرمائیں تھا پیا تو نوم سائم عبادت روزے دار جی نند عبادت نماز نند میں نہ تھی نماز نند میں نہ تھی نند جے کرے وضو وجی پوندو نماز تھی بھی کان کا پر جے کرے روزے دار نند میں پیو ا مجھا محبوب فرمائیں تھا تا روزو بھجندو کون کون ہن جا پسا پسا جے کن وہی اللہ تعالی جی عبادت میں شمار تھیندا ان جے کرے اللہ تعالی جی ہن تے مہربانی پئی تھیندی درود مجھے حبیب وڈیا واسا پڑھو اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وبارك وسلم تسليما حضرت بادشاہ پیر سونے رحمت اللہ علیہ کے رمضان جی مہینے جو قدرا رمضان مہینے جی شان کے معلوم کرنے والا بزرگا انہوں نے محسوس ہو تین اللہ جی مہینے جی کیڑی عزت عظمت آ ایہی وجہ ہو جو پانا جمد ہی جاواں جدہ جاواں سندن جیجل اما
खेन सन सीने सा लगाए थी त पाण खीर नथा पियन हिकु अलाह जे बाने छा बयान फरमायो खुदा के फज़ल से हम पर है साया गौसे आज़म का अलाह जी असां ते वॾी महिरबानी आहे जो सुन्नी आहियूं पर यादि रखो सुन्नीअ में बि केतिरा ग़ैर सुन्नीअ खे लिक कई अथनि माण्हुनि खे बेवकूफ़ बनाइण जे लाइ मुझाइण जे लाइ ख़राब करण जे लाइ जेकॾहिं ज़हर जो माण्हू ॿुधाए त ज़हर त केरु खाईंदो कोन को जे चवनि उथंदे त सुन्नी न आहियूं त केरु वेझो ई कोन ईंदो पोइ फासाइण जे लाइ चवंदा हल त असीं सुन्नी आहियूं माण्हू असां वटि अचनि माण्हू असां सां फासनि माण्हू असां सां ॿधनि क़ाबू थियनि उन खां पोइ उन्हनि में आहिस्ते आहिस्ते वहाबियत पैदा कंदा शीयत पैदा कंदा रिफ़्ज़ पैदा कंदा खुरुज पैदा कंदा खारजी पैदा कंदा वींदे वींदे कादयानी जहिड़ा दज्जाल मुर्तद उहे बि चवंदा त असीं मुस्लमान आहियूं असीं नबी जे मुहबत वारा आहियूं पर अलाह ताला पनाह में रखे हिन आख़िरी दौर में मुस्लमान हो सुन्नी उनखे यकीन करे मञो जंहिंजे उथंदे वेहंदे ज़बान ते या रसूल अलाह जा नारा हुजनि या रसूल अलाह चवण महबूब आका जे आशिक जो शिआर थी वियो आहे निशानी थी वई आहे जंहिंजे दिलि में प्रिय सां प्यारु आहे ऐं हबीब करीम जो प्यारो आहे उनजो उथंदे वेहंदे या रसूल अलाह वारो नारो आहे मुंहिंजे हबीब जा उमत इहो ज़रूरु त सभई भला आहिनि सभई सलातूं भलियूं आहिनि कहिड़े बि सीरे सां पढ़ो पर ख़ुशूसन पंहिंजे अक़ीदे खे सुनियत खे ज़ाहिर करण जे लाइ इहो दुरूद पढ़ंदा कयो वॾे आवाज़ सां पढ़ंदा कयो मस्जिदनि में पढ़ंदा कयो मदरसनि में पढ़ंदा कयो बस जीप में पढ़ंदा कयो कार गाॾी में पढ़ंदा कयो छा पढ़ंदा कयो अस्सलात व सलाम अलैक या रसूल अल्लाह وسلم عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله رمضان شریف جو پیارو مہینو ائیں مزو تے رہیا جو رات جو تراویوں پڑھی اللہ تعالی دی میٹھی عبادت کرے وری مدینے والے کے صلاۃ و سلام سے یاد کیو हबीबा का जे महिरबानीअ खे बयानु कयो मुंहिंजा मौला क़ुरान करीम तो ॾिनो आहे रमज़ान तो ॾिनो आहे रोज़ा तूं ॾिना हल पर मालिक इन सभिनी जे मिलण जो वास्तो ज़रियो मदीने वारो आहे छो न दिलबर खे बि यादि कंदा कयूं साईं फरमाईं था पिया रमज़ान जो महीनो एॾो प्यारो आहे जॾहिं पहिरीं पहिरीं तारीख़ रमज़ान जो चंड बीहंदो आहे त जन्नत में थधी हीर हलंदी आहे जन्नत जे वणनि जा पन पाण में टकरबा आहिनि उन्हनि मां सुभान अलाह जो आवाज़ ईंदो आहे जन्नत जूं हूरूं पुछंदियूं आहिनि छा आहे आवाज़ ईंदो त रमज़ान जो चंड धरतीअ ते बीही वियो आहे शैतान ॿधजी विया जहनम जा दरवाज़ा बंदि थी विया सरकश जे नक़ाबू थी विया मिठे मुहम्मद जी उमत खे मौको मिलियो आहे तोहे पंहिंजे रब खे राज़ी करे हिकिड़े महीने जे महिनत सां पंहिंजे यारहनि महीननि जा गुनाह बख़्शाए छॾी साईं اللہ اکبر یا رسول اللہ حق چار یار حبیب کریم جا پروانو سائیں فرمائیں تھا پیا تیار ہم مہینہ تو کھادو آ تو پیتو آ تو گھمیو ہی تو اٹھو ہی تو ویٹھو ہی ہر شے تو کھے ملی آ ہکڑو مہینو اللہ جے چون تے پان کے ڈیہ جو کھادے کھا پیتے کھا گھر واری جی صحبت کا بچا روک کنٹرول کر مجھا سائیں فرمائے تھا ہکڑے مہینے جے صدقے تجھے یارن مہینے جا گناہ اللہ تعالیٰ بخشے چھڑیندو بی حدیث میں آیو مجھا مدینے جا سائیں صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے تھا پیا تا قیامت تو جے ہارو تھیندو رمضان بے شفاعت کندو تا قرآن بے شفاعت کندو ऐं मज़े जी ॻाल्हि आहे त रमज़ान महीने में जिब्रील अचे नबी करीम सां गॾु दौर थो करे मज़े जी ॻाल्हि आहे जो रमज़ान जे महीने में हर सुन्नीअ जे मस्जिद में शिया न की पढ़नि तरावीहूं न की वेझा वञनि न की मञनि हर सुन्नीअ जे मस्जिद में तव्हांखे तरावीहूं नज़र ईंदियूं जमात नज़र ईंदी अलाह जे क़ुरान जा ख़त्मा नज़र ईंदा केॾो न ख़ुशि नसीबो इंसान आहे जो सॼो ॾींहुं पंहिंजे रोज़गार सां हुजे पंहिंजे बचनि जे लाइ माश हासिलु करे पंहिंजे रोज़गार खे कमाए सॼो ॾींहुं मसरूफ़ रहे राति जो तरावीहूं पढ़े रमज़ान जे महीने में ख़त्मु क़ुरान ॿुधी वञे पंहिंजा ॿई जहान सुहिणा बनाए छॾे अलाह ताला जा प्यारा बानो नबी करीम समय त कुल अमल बिन आदम युदाफ लहू बे अशर अमसाल हर इंसान जेको बि नेक अमल कंदो आहे अलाह उनखे ॾहों ते दर्जो ॾींदो आहे
وري بدائي الى 700 دافن 700 کا کرے ٹرپائے چلے مرضی وارو رب تو فرمائے تے سب عبادتوں بیڑیوں چونیوں دہونوں ویندے 70 درجہ تے ما توحیدم الا الصوم پر روزے جو معاملو نرالو تے روزو جو شامل ہندو اللہ تعالی جو قدسی ارشاد ا قدسی حدیث میں الا الصوم فانه لي وانا اجزي به روزو مجھے لائے روزے جو بدلو ما پانا دیندس توجہ دیو ہاں نیکی جو بدلو جے کا بھی نہیں کیا نماز جو بدلو اللہ دیندو زکات بدلو اللہ دیندو حج جو بدلو اللہ دیندو خیرات جو بدلو اللہ دیندو علم پڑھن جو بدلو اللہ دیندو ہر بھلے کم جو بدلو اللہ دیندو پر روزے جے لا خصوصی فرمانا الا الصوم فانه لي وانا اجزي به وفي روایت وانا اجزا به ما ان جو بدلو ڈیندس یا ما ان جے بدلے میں رنو میندس مقصد چھا تا نماز جے کرے جنت زکات جے کرے جنت حج جے کرے جنت فطر جے کرے جنت عزہ جے کرے جنت ہر بھلے کم جے کرے جنت پر روزے جے کرے جنت کے پیدا کرن والے رب جو دیدار ملندو اللہ فرمائے تو بی عبادت جو بدلو تو کھے کھلیل ملندو چھو تو ان عبادت میں نظر پن دیا تو نمازی نماز پڑھے پیو حاجی کے احرام بدھو پیو خیرات خیرات دے پیو اوزہا اور پندر کوہے پیو فطرہ غریب کے جھولی آباد کرے پیو روزو رسن میں نہیں دعا کہ جن نرارت لکھلو نا روزی دارا کہنے پیشنٹ لکھلو نا نہ دعا سائیں فرمائیں تھا کہ روزو دسن میں نہیں دعا جیا روزو لکل عبادتا این روزے دار کے رب جنت بلکائے دی شریم بہت جنت ہے حدیث میں آئے ہو قیامت تو دہارو تھی دو اللہ فرمائے دو این سائمون روزے دار کسی ہن اتنا مولا اج وری تو روزہ رکھ رہا ہے اللہ شاہ مال لکھا سی جو کم کم شاہ کتا سی فرمان تھی دو نا تہا مجھے لکی بات کہیا خفیہ عبادت کئی انیا برداشت کئی بکھ برداشت کئی گرمی سردی میں روزہ رکھنا ہا ایتری تکلیف تھی ہے جو تو جو زبان سکی وین دیو ہوں ہلنا کھا کمزور تھی ویندا مجابان جتا مرب کریم کے انیا بکھ میں لک میں یاد کیو اچو بیا پو ہلی جنت جا پانی پندا ماتا کے پہرے تو پیارے چھڑیا سبحان اللہ مجھے حبیب جا امتیو ایتری پیاری عبادت ا روزو ایڈی سہنی عبادت ا روزو ان کا پرے رہن مسلمان جو شان نہ ہے ان کا غافل رہن مسلمان جو شان نہ ہے ان کے استعمال نہ کرن مسلمان جو شان نہ ہے مجا نبی سونا فرمائیں تھا تا ٹے شسن اللہ انہاں دے منہ میں دھوڑ وجھے اللہ انہاں دے منہ میں دھوڑ وجھے رغم ان فرجلن ان جو نک دھوڑ میں بھر دے مٹی میں بھر دے کہ ایکڑو او شخص جے وٹ ما پیا ہیں انہاں کے راضی نہ تھو بنائے انہاں جی خدمت نہ تھو کرے انہاں جا حق ادا نہ تھو کرے انہاں جی فرمان بردار نہ تھو کرے یاد رکھو تو والدین جی حق ہکڑا ہوندان سندن جیری مانو انہاں کے جی چوے انہاں جی خدمت کرے انہاں جی غلامی دے انہاں جی روح کے راضی رکھے پر جے کر مری جا دنیا میں لدے جا ہانے تو کے سوچا ہے تو ماں ماں پی کے راضی کہاں تو انہاں جو علاج ہی ہوا تو تم ماں پی جے قبر جی زیارت کندو کر والدین دی مزار تے وی دو کرے ونجن میں اے بھی بڑا بھلائی برکتا مشکات المصابی باب زیارت القبور میں حدیثا مجا سونا نبی فرمائتا تا من زار قبر ابوی ہے او احدہما فی کل جمعت غفر له ما تقدم من ذنبه جے ما پی بنھی جی یا ہکرو مریو ان جے مزار جی ہر جمعے تے زیارت کئی جمعے تے زیارت کرے موٹن دو اگیا گناہ رب سب بخشے شریم سبحان والدین جی زیارت توجہ جو والدین جی زیارت میں اتنی مہربانیاں امام ربانی سے لکھن تھا پیا تو والدین کا ودیق حق استاد جو جی استاد جی مزار جی زیارت کرے تنیا ودیق مہربانی تھی دی ان کا ودیق حق کامل مرشد جو آجو کو ولی کامل امام ربانی جی عرفادن مبدع ماد میں تا انہ جو ودھی کا پانیا چوت اوہو انسان کے حقیقی منزل مانائیں دوا حقیقت رے پہچائیں دوا حقیقی دیدار کرائیں دوا روحانیت و فیض برکتوں دئی نوازیں دوا انہ جے زیارت میں نیا ودھی کا مہربانی تھی دی بلا پیر جے زیارت میں فائدو استاد زیارت میں فائدو والدین زیارت میں فائدو پر بدھائیو تو انہ کے چھان ملندو جو کہ سبھنی جے آقا جے دربار جے دیدار کندو
جو سونے محمد جی در جی حاضری کو دیندو سامو بھی جار نکھے باہو بدھی اے عرض کنو مجھا سائیں ماں گنہگار بیکار بدکار آیا تون جی دروازے تے آئے ہوا ماں تا چاہتو تا انکھے چھان ملندو مخلوقت ملدی پر خالق ملی دنیا تا ملدی دنیا جی پیدا کن رب ملی ویندو ہر شے ملی ویندی چھو تا مصطفیٰ جو دروازو اللہ جی ملن جو دروازو سائیں مطلب جو ان شخص جو نک مٹی میں بھر دی دھوڑ میں بھر دی کیر جن جگہ مجھو نہ لوور تو ونی ایمو تے درود نہ پڑھے صلات نہ پڑھے مو مصطفیٰ کریم جی پیار محبت میں بھر دی اچھی صلات و سلام پڑھے درود پڑھے تو ان جی منہ میں دھوڑ نہ پڑھ دی پر نتھو پڑھے تو ان جی منہ میں دھوڑ پڑھے ٹیو کیر اللہ اللہ جو رمضان جو مہینو آیا وا پیارو مہینو آیا وا فلم یعمل فیہ ما یردی بہ ربہ وہ رمضان جے مہینے میں اہرا عمل نتھو کرے جیسا رب کے راضی بنائے یہ نہ کہیں انہیں جے منہ میں شل دھور ہو جے بی روایت میں آیا وا تو نبی کریم جی ذات بابرکات شعبان مہینے جے 29 تاریخ پانجی ممبر تے ویندا علماء حافظ دیندار ٹولا جے کی باہو اماں جو اخلاقی فرضا ذمہ داری رمضان دے مہینے جو شان بیان کیو ضروری نہ تو دعوت ملے تو بیان کیوں جلسو ہوجائے تو بیان کیوں نہ نہ مسجد میں بیان کیو مدرسے میں بیان کیو بس میں ویٹھے بیان کیو کھٹ تے ویٹھے بیان کیو دکان ویٹھے بیان کیو ہر مجاتے بیان کیو جیکر اساں تہاں جی عرض کرن سا مصطفی کریم جو امتی کو روزے دار تھی پے تو کیڑی نے اللہ جی مہربانی تھی کیڈین اللہ جی کرن والی تھیندی ایک جیڈن کے دوستن کے مٹن کے مائٹن کے ویندے ابے کے اما کے نگ کے نیانی کے پٹر کے ہر کے کے منت کر پیار سا قرب سا منڑا تبا اللہ جو مہمان مہینو آیا وا پیارو رمضان آیا وا اتھو رب کئی منی ذات برکا دا روزہ رکھو سائیں فرمائیں تھا جنے پون وسر تھیندو ہر کو کھائے تے پنجے لاسو پیٹ تے پنجو تھو بھرے پر ان فسحور برکتن ان پوئے اثر کھادے میں جو کو روزے جے نیسا کھادو تو ونے ان میں برکت ہی برکتا سبحان اللہ بی روایت میں چھا آیو ان اللہ و ملائکته یصلون علی المتسحرین جے کہ سحری کھان جے رات جو تھنداں اللہ رب دا ملائک ان تے رحمت موکلیناں سبحان اللہ بلا روزے کھولن مل کیتری مہربانی آ مجا پیارا نبی فرمائیں تھا لسائم فرحتان روزے دار کے ب فرحتون ہکڑی جن روزو کھولے تو ہر شے مزو پئی دیندی کھادو پیتو چاہ شربت بوتل مزو پئی دیندی بی جن قیامت تو ڈہارو تھیندو اے پنے رب جو دیدار کندا سبحان اللہ لسائم فرحتان فرحت عند افطاری و فرحت عند لقاء ربی ایک روزے کھولن مال مہربانی تھیندی آ جو جڑے روزے کھا پ قیامت دے ہارو تے رب جو دیدار کندا ذرت ناصر لکھیو آ بے شک موسی علیہ السلام اللہ دی بارگاہ میں دعا گھری رب ارنی انظر الیک مولا مکھے پنجو دیدار کرا تما تو دسان فرمان ہے تو لن ترانی مکھے دسی نہ سگندے مجھے دیدار تجھے لا دنیا میں ممکن ہی نہ ہے نفی تاقید بھی لاؤں آن فیل مستقبل جی نفی تھی لاؤں سا اصل رسی نہ سگنے نبی خدا جو آ سوچے میں آ مولا بھلا مکھے دیدار نہ تو تھے بھلا کے بانا آئین جے کے تجھے قرب جا مزا مانی نے اللہ فرمایو تو موسیٰ تو موسیٰ گال ہیں کیوں نہ مجھے ہاں وہ مجھے تجھے چم حجاب ہن پردہ ہن چہا سائیں جنہیں آخری دور تھی دو مجھے حبیب جا امتی ایندا غریب ہوندا مزدور ہوندا نوکر ہوندا ملازم ہوندا امیر ہوندا پیر ہوندا پیارے ذکرما گل ہے تو صحیح کیا قلب کو نسبت ہے شہنشاہ عرب سے چلتی ہے میری سانس بھی تعظیم و ادب سے کیا قلب کو نسبت ہے شہنشاہ عرب سے اگتی چھا تو بیان کرے دو زخم جلنا مجھے مرغوب ہے واللہ دو زخم جلنا مجھے مرغوب ہے واللہ بخشش بھی اگر ہو تو محمد کے سبب سے کیا قلب کو نسبت ہے شہنشاہ عرب سے سوچو سوچو کہ تم کہ دو زخم مجھے پسند آ دو عذاب
تکلیف آ چے تو صبر آ صحیح پر مکھے مزو بیو تھو ذہن میں اچے او کیڑو ما گنہگار دوزخ میں ہو جا مجھے مدینے وارو پنج ہتھن سا مکھے باہر اچے کڈھے اصل دوزخ منا مراد آئے تکلیف دنیا جو عذاب ایزا یہ کہ عاشقن کے ملندا ہن صدمہ ملندا ہن سور ملندا ہن اے بیٹا گڈ فرمایو نا تا اصل عاشقن جو سر نہ ساڈن کم سب سرن کا اگرو سندو دو سادم ہی ہڈو ای چم گھوریو محبت میں ہارتا ہاں یہ دنیا جا امتحان ان کے نہ دوزخ سجو پر بھلا جے تائیں کنے آخرت وارو دوزخ چاہو تب مراد چاہے تا جے کر ملائک مکو چلائیں دا تا مکی یہا گال پسند دا چھو تا ماں ندھن کو نا یا دنیا دسن دی تا مدینے وارو پانجی پاک ہتھن سا باہر کڑی رہے ہو اے باد مدینہ مجھے تو بھول گئی کیا اے باد مدینہ مجھے تو بھول گئی کیا ہر سانس پہ تکتا ہوں تیری راہ میں کب سے ہر وقت بھی مدینہ تجھے واٹر نہاریا آجا سبحان اللہ چاہو روزے مایوس کر چھڑی رکھ رہا پاندا تراویو پڑھنی پنجو انیا لگندی بھکھا لگندی نفس کے پادر لگندو مری آسے ہوش کرے پر صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ اے باد مدینہ مجھے تو بھول گئی کا مدینے کا چنواری ہوا مکھے وساری چھڑی سبحان اللہ سبحان اللہ ہر سانس پہ تکتا ہوں تیری راہ میں کب سے کیا قلب کو نسبت ہے شہنشاہ عرب سے جشن شب معراج وہاں منتا ہے اب تک کیا عشق فرشتوں کو ہے اسماہ رجب سے سبحان اللہ ملائکہ لینو لگے پہ دیدار کیا سبحان اللہ کیا عشق فرشتوں کو ہے اس ماہ رجب سے اس ماہ رجب سے مجھے حبیب جا پروانو نبی پاک جی ذات برکات کی ڈاڑو مہینو پیارو وا ایترو پیارو وا جو پان شعبان دے 29 تاریخ منبر تے ویہندا ہا صحابن کے اکٹھی کرا گڈ کرا ویہاریندا ہا حضرت سلمان فارسی تو فرمائے تے محبوب بھی چھا چاندا ہا ایوہ الناس قد ازلکم شہر عظیم مبارک مجا امتیو قیامت تے چنار انسان او اوہ مہینو پیو اچے جے کو تواں کے ایں ڈھکی دو جے ککرن دی چھاں ڈھکے وی ہندی آ سائیں ازلکم نبی پاک جے لفظ تے غور کیو ایں کو نہ چوں تے جاکم تاں تے ایندو نہ ازلکم ازل ذل خانق تعالی تاں تے رحمت جو چھاں کھنی ایندو قرب جا ککر تھی ایندو رحمت دا بادل بھر جی ایندا شہر مہینو عظیم وڈو کو 40 دین دس جا ٹریہ بھی ہیں وڈو شامیاں شان میں وڈو آ مبارکن برکتار مہینو آ فیہ لیلتن خیر من الف شہر انہ دی ایک رات بے قدر ہزار مہینن کھا بھلی آ ہزار مہینہ ایکڑو مانو جہ مہینے میں شب قدر نہ ہو جی رمضان نہ ہو جی ہزار مہینہ بھی ہی اللہ جی عبادت کرے اللہ جی بارگاہ میں سجدہ کرے اللہ تعالیٰ جا ذکر کرے اللہ تعالیٰ کے یاد کرے ہزار مہینہ ہک پاسے ہو جن شب قدر بے پاسے ہو جی اللہ جو قرآن تو فرمائے لیلت القدر خیر من الف شہر یا قدر جی رات ان ہزار مہینن کھوں بھلیا نبی فرمائیں تھا شہر مہینو عظیم وڈو مبارک برکت وارو ان جی ہکی رات ہزار مہینن کھا بھلیا اگتے چھا تھا فرمائی جے کو ان میں نفل پڑھندو ان کے فرض جو ثواب جے کو فرض پڑھن تک 70 فرضن جو ثواب مزیدار گال ہے جے کو روزہ کھولائیندو جترا مانو ان جے لنگر تے روزہ کھولیندا اوترو اللہ تعالیٰ جی ذات برکات ان جی بھانگے میں حصے میں دفتر میں روزن جو درجو لکھرائیں دو مثال طور ہکڑے مانو روزہ کھولائے 100 مانو آیا تو 100 مانو جا 100 روزہ ہن جی دفتر میں آیا پر مدینے وارے سائیں وضاحت کئی تو من غیر این قسبن اجور ہم شیعن یہ نہ ہے تو بکھا انیا وارا روزہ وارا جن روزہ رکھا کوئے محروم تھی نا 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 انہاں کے تے درجو ملندو ہی ملندو پر انہاں دے درجے جترو درجو اللہ تعالی ہن دے دفتر میں لکھ رائندو
صحابي پچھے تو يا رسول الله ليس كلنا يجد ما يفطر به صائم اسی سبھی تے مالدار کون ہوں صدیق عمر عثمان حیدر کرا جڑا کون ہوں کے غریب ہوں کے مسکین ہوں کے تمام مسکین ہوں لاچار ہوں مجا محبوب جنوٹ پنجے پیٹ جو قطب کرے آہے کرے نہ ہے اساں کے روزے کھولن جو درجو کیے ملے سائیں فرمائیں یو اللہ هذا الثواب من فطر صائما ولو على تمرت او مزقت لبن او شربت مائل خارکتی کھولائے کھیر جی ڈھکتے کھولائے پانی جی لپتے کھولائے رب ان کے بھی اوہی درجو دیندو غریبات مایوس نہ تھے مسکینات محروم نہ تھے ضروری نہ ہے تے چھیلا کوکڑا کرے جڑو حال تیرو پریاں نال نبی کریم جی ذات برکات امتیو جہ مہینے جیلا مدینے جو سائیں ہر سال شعبان دی 29 تاریخ وہی فضائل بیان کرے برکتوں بیان کرے شان بیان کرے ان مہینے جو قدر امتی نہ کرے تے امتی کہڑو چاہو حدیث میں آ قیامت رہارو تھیندو اللہ دا ملائک ہکڑے شخص کے پکڑو جہنم میں وٹھی دا ویندا جہنم دے جو ویندو تا داہو کندو یا رسول اللہ یا رسول اللہ جو سبحان اللہ قیامت میں سبھنی کے پتو پوندو تا چھٹن تو اوہو جن کے مدینے والے دا ہتھ نصیب تھن ان دے کرے نبی سورا حضرت آدم اور ماں ہوندا چوندو مجھے جائے نہ ہے بے دے بنو آدم سے موکر حضرت نوح دے حضرت نوح موکر دو حضرت ابراہیم دے حضرت ابراہیم موکر دو حضرت موسیٰ دے او حضرت عیسیٰ دے این حلن دے حلن دے جن حضرت عیسیٰ آٹ اندہ فرمائے دو چرے آچا آچا بے پاسے ونیو ہی نہ ونیو مصطفیٰ دے دروازے پہ یہی در ہے جہاں شان دنیا سر جھکاتے ہیں یہی در ہے جہاں شان دنیا سر جھکاتے ہیں سوالی بن کے آتے ہیں مرادیں لے کے جاتے ہیں مجھے محبوب جی دربار آ جتے نبی تھا رسجن تو یہ خدا راضی کرنو تھو جہنم کا بچنو تھو آخرت میں موچارو بننو تھو تب یہ دروازہ ہی کو نہیں ونیو تو محمد دروازے تے ونیو ونو تو مصطفیٰ جی دروازے تے ونو مجھے حبیب جا پروانو جن نبی بے دے جو رس دیندا بھلا نبی سگورن کے خبر آئے تو اللہ آئے آئے یا نہ گالھایو گالھایو وہ چون ہا کے بابا خدا کا دعا گھرو چو رب کی نبی بنا معاذ اللہ دے بندی وہا بھی اہرا تھو جو نبی انت فتوہ نبی دیتی ہیں معاذ اللہ ہی مرد آئی نا نتی نہیں چھو تو انہیں ذہن میں ایرو یہودن زہر پلٹائے شریو آ تا کہہ بھی قیمت میں تا کہ نبی جی ذات کا روکنو آ اے ولیان کا روکنو آ تا پو ڈالر ملن دو نا تا پو ڈالر دی بدا بیو کچھ ملن اللہ پناہ میں رکھے رب العالمین محفوظ رکھے ایک لکھ چوئی نظار میدان محشر میں نبی آئین کو بھی نبی این تو چوئی تا بابا چرے آچا ہو چا خدا کے بعد آئے خدا کے چو چاہاں تھا ونیو ہو نہ دے ونیو ہو نہ دے ونیو ہو نہ دے سنی تو جو عقیدو کیڑو سہنو آ یہ عقیدو دنیا میں بکم وارو آخرت میں بکم وارو ہن دے ونجو ہن دے ونجو حلندے حلندے مصطفیٰ دے دروازے تے ایندا مدینے دے میر دے دربار میں ایندا سائیں فرمائے تو ان اللہ ما بیٹھو نا سبحان اللہ سبحان اللہ کہ کہ باہر رو باہر ہو جی انہ کے کو دل کو دے بی ہٹھے تو مارے تو تبا بھجندو پی دے پی جے ٹنگو نے بھاکڑا دے بھجندو با باپ کے مارے تو ایا ہے یا نہ بھجندو جی جل ما دے بھجندو بھا دے بھیر دے خدا جو قسم جن قیامت دہارو تھیندو نہ ابو ہوندو نہ اما ہوندی نہ بھا ہوندو نہ بھین ہوندو ارے مجھے را گناہگار بھجندا تے میٹھے محمد دے دربار دے حبیب دے دامن میں تے چمڑدا تے مجا سائیں مسے ملائک مارین تھا اسا کے جہنم دے گیلے تا ونن اسا کے عذاب تھا کن اک ایو ہی دروازو ہوندو جتے گناہگارن کے جی ملندو ساتھ ملندو سبحان اللہ اللہ اکبر سونے نبی جا پروانو ایڈو مجھے اللہ تعالی جو نظام صاف لگو پہ ہوا حدیث نا کتاب بھریا پہ ہن وہ بھی چھو نبی کے چھو تھا چھو وہ بھی نبی کے چھو تھا چھو نبی کے عرض چھو تھا کہو خدا کہیں کہ اندھو نہ بنائے کہیں جی اکلتے پردانا چن موہو پر ایک مخا پرے نہ بنیا کال پہ کم دا قیامت رہا رو تھی دو ہکڑے شخص کے اللہ جا ملائک جہنم دے کھنے پہ ویندہ گیلے پہ ویندہ ویندے ویندے سوچیندو تو ماں نبی سے کے صدرا کیا سبحان اللہ سبحان اللہ صدقندو
त साईं पहुची वेंदा सॾु कंदो साईं ॾाढा त चओ छो पहुचंदा छो त महबूब करीम खे अल्लाह ताला जी ذات با برکات पावर ॾिनो आहे हबीब तूं चवंदो वञ मां छॾींदो वञा मगर यादि रखो रोज़ा न रखण वारो بے روزہ تو مسلمان ہو دھگن ڈھورن وانگر سجو ڈی چرن وار ہو گدہن کتن وانگر پانی پینے وار ہو ہوٹلن تے دھکا کھان وار ہو بیجو سگریٹ استعمال کرن وار ہو خدا دے قہر کے صدا کرن وار ہو او بے روزہ تو قیامت ڈہارو تھیندو گنہگار کے وٹھو ویندا ملائک نبی کریم دی ذات کے صد کندو سائیں ایندا ملائک جنا قبلہ تما چھڈایو تو بھلی چھڈایو اسا کے کوئی اعتراض کونے پر ہن جے متھا رمضان دے مہینے جو کیسا هنا رمضان جا روزہ نہ رکھا مجھا سہرا نبی فرمائندا تے جے رمضان جا روزہ نہ رکھا تھا تے موجو نہ ہے ان تے رمضان دے مہینے تو فریادہ نہ کہ بلا فرمائندا مان چھڈائیندو ماس بھلی جہنم جا مزا مان وہ بے روزہ تے کی ملیو چھا روزے نہ کھائے کمایو چھا ابا ڈاکٹر جھلئی کھند نہ کھا شوگر تھی نہ کھائیندے چاور نہ کھا نہ کھائیندے پٹاٹو نہ کھا نہ کھائیندے میٹھی شے نہ کھا نہ کھائیندے ڈاکٹر جے چون تے چھوتھو ہلی تم جی جان بچی پئے ڈاکٹر جے چون تے اے سبھی شان چھڑن وارا جان بچی پئی پر جے رب جے چون تے کھادو پیتو چھڑے روزہ رکھندے تے ایمان بچی پاندی سبحان اللہ ڈاکٹر جے چون تے ہلندے ہی جہان سونو تھیندی پر اللہ کے راضی بنائیندے ہی جہان بھی سونو تھیندی اجو جہان بھی سونو تھی پاندی اللہ تعالی چا فرمائے تو مورو روزہ چھو فرض کیان بانا تو کہ بکھ تھی لگے انیا تھی لگے ما پی ابا بچے کے بکھو انیو دسندا سہندا کال آیا صحیح ما چن مجھے بچو بکھو ہو جی پی چندو رب ما پی کا ودھیک مہربان پر چھو تھو چوے تو بکھ ہو جی بانے جو فائدو ہے نمیا بار کے دوا ما پیاری بیا دھڑیوں کدو داہوں کدو نہ پیا نیٹ دس سے زوری وات تے ہتھ دئی بجن ٹے جن ما بہن گجی بیہن دوا پیارس چھو ہن جی شفا تھی ہن جو فائدو تھی جی ان میں فائدو آ این اللہ جی روزے میں بھی فائدو آ رمضان جی رحمت میں فائدو آ روزے جی برکت میں فائدو آ جے روزہ رکھا اللہ کے راضی بنایو جی جل ما جی دوا میں ایڈو فائدو کونے جڑو اللہ جی روزے میں فائدو آ ان جے کرے اللہ جی پیارن حضرت بٹائی صاحب جے جان فرمایو ت مکھے مو پرین بدھی ودھو بار میں او بھائی چون ت متا پان پسائی مکھے دریا میں لاہے پانی جی تلا میں لاہے ہانے چون تھا پان نہ پسا کی بچا کامل مرشدان چو شاہے جے کے مرید تے رحم جے کے مرید تے پیارا جے کے مرید جے حالت مہربانی چھاتو دس دے فرمایا تو پریت رکھ پنجن سا ٹری ہئی کر بحال پنجن نمازوں ٹری روزہ پریت رکھ پنجن سا ٹری ہئی کر بحال انہی گوری گال تجھو پاند پسندو کی نکی پنجن نمازوں ٹری روزہ رکھنے اللہ تعالی جا بانا خدا کندو گناہ نہ کنے پر جی تھی پیو آ تب انہیں ہکڑے رمضان میں روزہ رکھی یارہ مہینہ گزرا غلطیوں تھیوں قصور تھیا ڈوہ تھیا گناہ تھیا وری بارہوں مہینوں آیو روزہ رکھنے ان ہکڑے مہینے جی صدقے اللہ تعالی تجھے یارہ مہینہ جا گناہ بخشے چھڈیندو ایتری اللہ جی مہربانی ایتری اللہ جی کرم نوازی ایتری رب جی نوازش وہ بھی روزہ نہ رکھی درود پر صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ وڈیا سا پر صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ مدینے سائیں فرمایو خلوف فم صائم اطیب عند اللہ من ریح المسک ایکڑو مانو روزو تو رکھے صبح جو پیٹ مجھا اندراں ریح نکرندا ہن گیس نکرندی آ ان دے کرے وات میں بو پیدا تھیندی آ محبوب اسا فرمائن تا روزے دار دے وات میں جے کا بو تھی پیدا تھی تو کھے نہ ونے بے کھے نہ ونے تے کھے نہ ونے ر وات میں چھا پیو تھئی پر نبی سونا فرمائن تھا خلوف فم صائم روزے دار دے وات جی بو اطیب عند اللہ
من ريح المسك رب كريم جي دربار میں مشك کھا مدھیك پیاری ہون دیا سبحان اللہ سبحان اللہ اترو روزے جو شان نبی کریم جي ذات برکات امتیو اللہ تعالی جو اہم فرضا روزو شاندار فرضا روزو صحت بروزے میں برکت بروزے میں رحمت روزے میں ان جي کرے جنہیں اصحابی سورا ویٹھان کچہری پئی ہلے نبی کریم ویٹھاہا نبی کریم نے ذات اٹھان پوچھو تو ونی تو کھے چھا پیار ہوا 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 حضرت علی کا پوچھا تھا علی تو کھے چھا پیار ہوا صدیق اسو نے پوچھا تو کھے چھا پیار ہوا جسے تری شیوں کیڑیوں ہکڑو تنجو دیدار چھو کیا بیو مہجی ملکت تنجے قدمن تا قربان تھے تے مہجی نیانی تو محمد گھوٹ جو ننگو اے ڈاڈی سے مگے پیاری یا عمر سنا تو کھے چھا پیار ہوا کہ بلایا تو اللہ جی دین جی دشمن سا جہاد کرن جو اللہ جی پیار میں بانہ جو دیدار کرن جو حق جو حکو جن عثمان تو کھے چھا پیار ہوا کہ بلا اطعام الطعام و افشاء السلام و صلاة باللیل و الناس نیام ہکرو کھادو کھانا ہے جو بانہ کہ السلام علیکم چون جو ماں ہوں نندر میں پیار جن ماں پنے یار جی یاد میں بیٹھو جن اے در قرار تو کھے چھا پیار ہوا کہ بلا مکھے تریشے میں پیار کہنیوں سوم سیف اکرام دیف ضرب سیف ایک تلوار جنگ میں حلان پیاریا جو مہمان جی مہمانی کرنا پیاریا جو انارو جی چھتی گرمی ہو جی تاروں خشک تھی ونے بدنتی لرز چتی ونے ونہ گرمی میں روزو رکھن مو علی کے ڈاڑھو پیارا ہوا ہانے صدایو بتا حیدری صدایو بتا حبدار روزے جی گال کر رہے ہیں کہیں چپاٹ ہنی کر جائی نفس جا پوجاری نہ تھیو اللہ کے ناراض نہ بنایو نبی کریم جی بے فرمانے نہ کہو روزے میں رحمت ہی رحمتا برکت ہی برکتا مدینہ جی میر فرمایو تا رمضان جی پہری دہاکے میں رحمتا وچین دہاکے میں گناہ جی بخشیشا آخری دہاکے میں جہنم جی باہ کھا نجاتا چھوٹکاروا توجہ دیو کپڑو میرو آ ان کے پہرے چھا کندو پانی میں پسائیں دو کی سکے کے صابر ہن دو ہلایو با پسائیں دو پہرے دہا کے میں تو جے مجھے گناہ دے دفتر تے رحمت جو پانی پے سو وچے دہا کے میں وری مغفرت جو صابر تو قدرتی لگی آلو کرے پو صابر ہن دو ان پویو دہا کو تھیندو تے ان دفتر تے گناہ ہوندو ہی کون جدیں عید جو ڈہارو تھیندو میدان میں خلقت اکٹھی تھیندی خدا دا بانہ تے ویندا اللہ فرمائے دو ملائکو چاہے رب العالمین عید جو ڈہارو آ کیر آیا ہن تجھے محبوب جمتی آیا ہن چھالا آیا ہن چھا تھا گھرن اسا جی انور شوگر ملائے نبا بونس کیر گھرن دو مزدوری جے کئی ہوندی یا ہتا سائیں صالح مان کری پو بے سٹھ صاحب اسا کے بونس دی دیندو تعالی تو صحیح تعالی تو صحیح جے مزدوری کئی ہوندی نا رمضان میں بھی جے روزہ رکھیا ہوندا ترائیوں پڑھیوں ہوندیوں ان جو حق ات عید جے دہارے میدان وچ گھرے تو مجا مولا دنیا جا سیچو کارخانے دار بونس دیندا ہن 5% دیندا ہن مو سجو مہینو قران پڑھو ا ترائیوں پڑھیوں روزہ رکھیا ہن مکھے چھا تھو دی رب چند ملائکو چھا تھا گھرن مولا تو جا بانان مزدوری کئی تن تجھے دربار میں سالی بنجی آیا گھرن آیا ملائکو چھا تھا گھرن گناہ تب بخشی شجا مان رحمت تب کئی مان مغفرت ودنی مان جہنم جے باقا آزاد کئی مان فرمائندہ مجا مولا انیا ہکری شیخ پین کہڑی جنت پہ دین جنت میں پہنجو دیدار بکرائیں اللہ فرمائے دو اشہدو یا ملائکتی ملائکو تا شاہد رہو ما گناہ بے بخشا مان آزادی بے دنی مان رحمتوں بے کئیوں مان سجو مہینوں مجھے یاد میں گزاریوں مجھے فرمان برداری کئیوں ما اللہ تعالی جنت بے دنی مان جنت میں پنجو دیدار بے کرائیں دو مان اینا جے کرے بچائی گھوٹا فرمایو تا وکھر ڈھیر ہوں ڈھیر پر وہاں این دروی سرا کن وہاں اے وس کئیو وکھر وڈی ویر کنی کندے سیر وکھر وکامی ویو کنی کندے سیر وکھر وکامی ویو درود پر صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ کھلی پڑھو وڈی آواز صلی اللہ علیہ
وسلم عليك يا حبيب الله هكراهن ظاهر عالم يكي لغتون سي تفسير حديثنا شرح سي بيان قناهن هكراهن باطن جا عالم حضرت بادشاہ پیر ظاہر باطن بنہی جو عالم ظاہری علم میں بے کمالا باطنی علم میں بے کمالا علم پڑھی علماء وٹا سندوں حاصل کرے اختتام کرے پڑھائی جو نسا پورو کرے ایک بیرے چے مسجد میں لیٹی پیو انیا نندر ناہے بین الیقزت ون نوم کچھ اکھ لگیا کچھ جاگ آئے سائیں فرمایا تو ماں نہاریا تو مجھے سنو نبی مجھے متھا بیٹھو کیرا مرسن جا بھاگا ہاں ہاں کیتنی مہربانی ہی نبی سے متھا بیٹھا ماں اچھس بری نہارا تو نبی سے ساپ پویا حضرت علی سے بیٹھو محبوبا فرمایا عبدالقادر جی مجھا آقا جی مجھا محبوب جی مجھا دلبر حبیب تو علم سمحن جیرا پڑھو ہیں مولی صاحب علم ساکم ناہی عمل بکھپے محنت بکھپے ہتھیار ہتھ میں آن پر جہاد نہ کندو تو مجاہد ناہی جنگی نل نہ دو تو غازی ناہی علم تو خدا دے نو آن پر علم کے محبوب جی دین اللہ استعمال نہ تو کرے تو پو اے کہہ رہے کم جوا مجا سوہنا نبی فرمید عبدالقادر جی مجا آقا پڑھو ہی سمہ جیلا نہ مجا سائن جی فرمایو اتھی مجھے دین جی دعوت دے دین جی جواب جو دعوت اسلامی وارو دین جی دعوت دین جی دعوت دے کئی اساں جی سنہ جماعت تنظیم واہن سب الحمدللہ کم کن پیا مجھے مرشد سجن سائیں جن جی جماعت کم کرے پئی جو بزرگن جو جماعت کم کن ویو اللہ تعالی کرے این سنی ٹڑی کھڑی گھر گھر میں محمد عشق جو پیغام پہنچائیں آمین چو آمین چو حبیب جا پروانو ہو سے پاک نبی سائیں ست بھیرا لب وات میں ودی چھ بھیرا علی سائیں ودی نبی سائیں جی پیارے علی ادب کو ست بھیرا نہ قیامت حبیب سان برابری تھی پئی علم بھی ملیو عمل بھی ملیو روحانیت بھی ملی ہو سے پاک مت رمضان میں ہن پنجا کر ری میم سات الف نون ری مجا مراد رحمت روزے دار تے رحمت ہی رحمت میم مجا مراد محبت روزے دار جی لا اللہ وٹ محبت زاد مجا مراد ضمانت جے کو روزہ رکھے تے جی جنت جو ہی مہینو زامنا الف مجا مراد الفت جے کو روزہ رکھے تے اللہ جی مہربانیاں نون مجا مراد نجات جے کو روزہ رکھے تے کہ جہنم جے با کا نجاتی نجات مجھے پیارے حبیب جا امتیو ابو کم ناچے اما کم ناچے نگو کم ناچے نیانی کم ناچے امیر کم ناچے دوست کم ناچے وڈیرو کم ناچے دنیا جو کو آفیسر کم ناچے بادشاہ وزیر کم ناچے اتی اسا کے رمضان جو مہینو ساتھ دے تا ان مہینے میں اسی اللہ کے چون راضی بنائیں یار مہینہ کھائیں تو پیئیں تو گور تو گھومیں اب بارہ مہینے شاخ جو پانی بند کرنا ہن بیراج بند کرنا ہن چھو یہ کھاتی دیو سا کچھ انہیں پیٹ کے کھاتی دے روزے سا انہیں میں ایترو چھ مال گڑو کہو تھائی جو بس خدا رحم کرے جنہیں پیٹو لکھے باہ وٹھن دیا یہ روزہ نہ رکھے آئی تینے کے جہنم جی باہ بھرکا کرے وٹھی دیا توبہ نعوذ باللہ روزے دار تھی یہ نہ جو تُو حاجی ہو جی تُو مولوی ہو جی تُو نمازی ہو جی تُو غازی ہیں تُو فقیر ہیں تُو درویش ہیں اے گھر میں روزو نہ ہو جی اللہ تعالیٰ توفیق دے گھر واری کے امر کے ادی کے ننگ کے نیانی کے بدا اما روزہ رکھ یہ رکھ جے مجھے میٹھے محمد کریم جے نیانی خاتون جنت رکھیا سبحان اللہ اساں رے باس باس ادیوں دل لسا شرنا سا کن سا حل بو ڈاکٹر سن بھر بھی وچ تے منن ہار پٹھن ڈرن ڈرن جے ہی سے باس باس سن پر خاتون جنت باس کیڑی تھی باسی پترا بیمار تھی تا بولا مجھے پٹن کے چا کر تما ٹے روزہ رکھنی سبحان اللہ روزہ تھی رکھے گھر میں کھادو نہ ہے جون جی ہکڑی مانی مانی پچائے بس کہیں حضرت علی جو حصو حسن جو حسین جو نیان جا دے باقی ٹکڑو بچے پہنجے لا شام جو ٹائم تھی قریب در تے اچ اما اللہ جنالے مانی دیو تو روزو پانی تے کھولے مانی رب جنالے دے چھڑی
هكذا ڏينهن مسكين آيو، ٻئي ڏينهن يتيم آيو، ٽي ڏينهن قيدي مسلمان جيل مان نڪري آيو، خاتون جنت ٽئي ڏهارا روزا به رکيا، الله جي نالي خيرات به ڪئي، ان جي ڪري الله تعالى فرمايو ته منهنجا ٻانا جنت ۾ ڪير ويندا، ان الابرار يشربون من كاس كان مزاجها كافورا، بيان ڪندي ڪندي الله ڇا فرمايو، ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما واسيرا. مرب جي محبت ۾ پاڻ کي بُکيو ٿا رکن، يا ماني جي کاڌي جي محبت به آهي، ان جي هوندي به پاڻ کي بُکيو رکي، مسڪين يتيم کي بي کي کارائين ٿا پيا، ان جو بدلو مان ڇا ڏيندومان، جنت ڏيندومان، شرابن طهورا ڏيندومان، سلسبي ڏيندومان، نهريون ڏيندومان، دنيا ۾ جيڪو پاڻ کي بُکيو رکندو، ان کي غريب جي بُک ياد پوندي، يار بُک ڪيڏي ڏکي آهي، غريب تي رحم كندو، غريب تي باج كندو، غريب تي قياس كندو، روزي ۾ ڪئي حڪمتون آهن، ڪئي برڪتون، ڪئي ڀلايون آهن، الله الله تعالى جا پیارا بانو ان عبادت کي ڪڏهن به نه ڇڏيو، ڪڏهن به نه ڇڏيو، ڪڏهن به نه ڇڏيو. مصر ۾ ڏڪار پيو، حضرت يوسف جي ماني نه کائيندو، ڪي بلا تهان ته کائو، کمي ته مان کائيندس نه، پيٽ ڀرل هوندو ته مونکي بُکيا ياد نه پوندا، رب چئي ٿو تان روزا رکو تاکي بُک ايندي، تاکي يادگيري ايندي، ته غريب جي گھر ۾ ڪجهه ناهي، بُکيو هوندو فطرو ڏيندا ڪيو، فطرو ادا ڪندا ڪيو، فطري سان غريب جو حال ڀلو ٿيندو، جڏهن تئين عيد ملهايو ته غريب ملهائي، ان کي خوش رکو ته مان رب تاکي ٻنهي جهان ۾ خوش رکي ڇڏيان. الله جابانه الله فرمايو يا ايها الذين امنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون ايام معدودات اي ايمان وارو اوا تي روزا فرض كيان رغي تها تي نه كما كتب على الذين من قبلكم يا تما کا اگيان تي فرض كيا ويا ها پر انن تي مٽايو گرمي ۾ رمضان آيو نه گرمي ۾ نه پر سردي ۾ رکندا ها جنہیں نے پی جی بادشاہ ہی اب رمضان سیارے میں آیا تو رات سی میں کیڑو تھو بہار میں رکھا تھی رب جتو انہاں تے فرض ہا پر انہاں ایہ کہو تہا ایہ نہ کجو گرمی اچے تب موہ جو سردی اچے تب موہ جو بہار اچے موہ جو سرا اچے موہ جو کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون نتیجو چھا نہ کہندو تاں میں تقوی پیدا تھیندی پرہیزگاری پیدا تھیندی केतिरो वक़्तु रोज़ो रखूं अयाम मदूदात ॻणियल ॾींहं आहिनि घणी का तकलीफ़ न आहे पर जेको बीमार आहे सफ़र ते आहे चङो भलो थिए पोइ रखे मोटी अचे पोइ रखे रब सहूलियतूं ॾिनियूं आहिनि हीअ आहे रमज़ान जी फज़ीलत फज़ाइल जेके मूं गुनहगार اما سامین کرام جي سامو عرض کيا دعا کي اللہ تعالی اسان مسلمانن ما هر هڪ کي عورت مرد کي نڍي وڏي کي جوان پوڙي کي جنهن کي به اللہ تعالی صحت ڏني آهي ان کي روزہ نصیب کرے روزہ رکھو روزہ رکھرايو روزن جي کوشش کيو روزن جي لمان کي دعوت ڏيو روزہ کولايو رحمتي رحمتا برکتي برکتا واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمين اللہ سي مجھو چون ٻڌڻ وارن ٻڌڻ قبول فرما هي رڪارڊنگ حافظ مشتاق احمد بٽي سيواڻي رب کریم اسان کے روزے سان پیار نصیب فرما روزے صدقے بیرا پار فرما بے روزے ہجن کان بچا عورت مرد کے سندے وڈے کے پورے جان کے روزہ تو بنا رمضان کے ادب احترام نصیب فرما اللہ سی پانی پانی حبیب کی محبت نصیب فرما بے برکت ان اللہ و ملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللهم صل علی سیدنا محمد وعلى آله وصحبه واهل بیته وبارک وسلم علیه آمین ثم آمین برحمتك يا ارحم